اغلوطة لو لم يصدق قضية لم يصدق زيد قائم وكلما لم يصدق زيد قائم صدق نقيضه أعني زيد ليس بقائم ينتج كلما لم يصدق قضية صدق زيد ليس بقائم مع أنها قضية من القضايا. آج ایک اور مغالطہ ذکر کر رہے ہیں. اغلوتا مغالطے کو کہتے ہیں بھائی. اغلوتتن ای ہادی اغلوتتن یہ ایک مغالطہ, تو مغالطوں میں سے ایک مغالطہ آج بیان کر رہے ہیں. وہ مغالطہ کیا, دیکھیے بھائی کوئی مثلا آپ کے سامنے قیاس پیش کرتا ہے اس طریقے سے, لو لم یصدق قضیۃن لم یصدق زیدن قائمن. لو لم یصدق قضیۃن, اگر کوئی بھی قضیہ صادق نہ آئے. اگر توجہ سے سننا بھائی, بڑا مشکل سبق ہے بھائی. لو لم یصدق قضیۃن لم یصدق زیدن قائمن, اگر کوئی بھی قضیہ صادق نہ آئے تو زیدن قائمن بھی صادق نہیں آئے گا. اگر کوئی بھی قضیہ صادق نہ آئے تو زید ان قائم ان بھی صادق, کیونکہ زید ان قائم ان بھی ایک قضیہ ہے. اور ہم نے کہا اگر کوئی بھی صادق نہ آئے تو لازمی بات ہے یہ بھی صادق نہیں آئے گا. وَكُلَّمَا لَمْ يَصْدُقْ زید ان قائم ان, اور جب بھی زید ان قائم ان صادق نہیں آئے گا تو صدقہ نقیضہ, تو اس کی نقیض صادق آئے گی. زید کھڑا ہے, زید کھڑا نہیں ہے, دونوں میں سے ایک تو ضرور صادق آئے گا. آپ نے کہا زید کھڑا ہے, یہ صادق نہیں آ رہا, تو پھر کون سا صادق آئے گا؟ زید کھڑا نہیں ہے. دو صورتوں میں سے ایک تو ضرور ہوگی. تو لہذا کلما لم یصدق زید قائم, جب بھی زید قائم صادق نہیں آئے گا تو صدق نقیضہ, تو پھر اس کی نقیض صادق آئے گی. وہ نقیض کیا ہے؟ آنی زید لیس بقائم. آنی متکلم کے صیغہ ہے. میری مراد کہتے ہیں کہ زید لیس بقائم ہے, کہ یہ صادق آئے گا. صغرہ کبرہ سمجھ میں آئے؟ صغرہ کیا؟ اگر کوئی بھی قضیہ صادق نہ آئے تو زید قائم بھی صادق, اور کبرہ ہے جب بھی زید قائم صادق نہیں آئے گا تو اس کی نقیض صادق آئے گی. یہ ہے کبرہ. ینتج نتیجہ دے گا. کلما لم یصدق قضیۃن, جب بھی دیکھو صغرا کبرا میں ذرا دیکھیں نتیجہ خود دیکھنے پہلے. لو لم یصدق قضیۃن لم یصدق زید قائمن, یہ ہے صغرا. وکلما لم یصدق زید قائمن صدق نقیضہ, یہ ہے کبرا. حد اوسط کیا ہے؟ لم یصدق زید قائم, اس کو ہٹا دو, کیا رہ گیا؟ لو لم یصدق قضیت صدق نقیضہ ای صدق زید لیس بقائم. تو نتیجہ کیا آیا بھائی؟ کلما لم یصدق قضیت صدق نقیضہ. صدق نقیض کی جگہ نقیض اٹھا کے رکھ دیں, کیا تھی نقیض؟ زید لیس بھی قائم. تو نتیجہ کیا آیا؟ ینتج کلما لم یصدق قضیت, جب بھی کوئی قضیہ صادق نہیں آئے گا صدق زید لیس بھی قائم, تو زید لیس بھی قائم صادق آئے گا. جب بھی توجہ ہے سبق پہ, جب بھی کوئی قضیہ صادق نہیں آئے گا تو کیا صادق آئے گا؟ زید لیس بقائم, یہ قضیہ. تو حالانکہ یہ نتیجہ غلط ہے. یہ نتیجہ کیا ہے؟ کیوں؟ کیونکہ کیا جب بھی انہوں نے کہا جب بھی کوئی قضیہ صادق نہیں آئے گا تو کیا صادق آئے گا؟ زید لیس بقائم, اور زید لیس بقائم تو کیا ہے؟ قضیہ. یہ بھی کیا ہے؟ تو گویا نتیجہ یہ ہوا, یہ زید لیس بقائم کی جگہ ذرا قضیہ کا لفظ اٹھا کے رکھ دو, گویا یوں نتیجہ آیا. کلما لم یصدق قضیت صدق قضیت, جب بھی کوئی قضیہ صادق نہیں آئے گا تو ایک قضیہ صادق آئے گا. حالانکہ یہ تو اجتماع نقیزین ہے,
اجتماع نقیزین ہے. ایک طرف کہہ رہے ہیں کوئی قضیہ صادق نہیں, دوسری طرف کہہ رہے ہیں ایک قضیہ صادق ہے. یہ تو نہیں, یا تو کوئی بھی صادق نہیں ہوگا یا ایک کیا ہوگا صادق ہوگا. خرابی سمجھ میں آئی بھائی؟ جب بھی کوئی قضیہ صادق نہیں ہوگا تو زید لیس بقائم کیا ہوگا؟ تو گویا ایک قضیہ صادق ہوگا. تو گویا یہ کہا گیا جب بھی کوئی قضیہ صادق نہیں ہوگا تو ایک قضیہ صادق ہوگا, حالانکہ یہ تو درست نہیں. جب آپ نے کہہ دیا کوئی قضیہ صادق نہیں تو پھر ایک قضیہ کیسے صادق آ سکتا ہے؟ اور اگر ایک قضیہ صادق ہے تو پھر آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کوئی بھی قضیہ صادق نہیں ہے؟ تو یہ تو اجتماع نقیزین ہوا, اجتماع متنافیین ہوا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں یہ نتیجہ آئے گا مع انہا قضیۃ من القضایا, باوجود اس کے کہ یہ قضیوں میں سے ایک قضیہ ہے. والحل, حل ذکر کر رہے ہیں. حل اس کا یہ, پہلے سمجھ لیجئے بات کو بھائی, کہ ایک ہے صغرا ایک ہے کبرا. صغرا کیا تھا؟ لو لم یسلق قضیت لم یسلق زید قائم. جب کوئی بھی قضیہ صادق نہیں ہوگا تو زید قائم بھی صادق نہیں ہوگا. اور کبرا کیا ہے؟ وکلما لم یسلق. تو دیکھیے جب کوئی بھی قضیہ صادق نہیں ہوگا تو زید قائم بھی صادق نہیں ہوگا. یہاں دیکھو دو صورتیں بنتی ہیں, ایک ہے واقعے کے اعتبار سے, ایک ہے فرضی. ویسے فرض کر لو, ایک کس اعتبار سے؟ واقعے کے اعتبار سے, ایک فرضی. دیکھو صغرا میں فرضی حالت ذکر ہو رہی ہے. فرض کر لیا آپ نے کوئی بھی قضیہ صادق نہ ہو تو زید قائم بھی صادق, حالانکہ یہ آپ نے فرض کیا ہے, ورنہ حقیقت میں تو کتنے قضیے صادق ہیں. یہ کتاب موجود ہے, یہ صادق ہے یا نہیں؟ یہ قلم موجود ہے, قضیہ صادق ہے یا نہیں؟ یہ دستگاہ موجود ہے, قضیہ صادق ہے یا نہیں؟ کتنے قضیے صادق ہیں. تو اس کا تعلق واقعے سے نہیں ہے. فرض کر لیا ہم نے کہ فرض کرو کوئی بھی قضیہ صادق نہیں تو زید قائم بھی صادق معلوم ہوا. توجہ ہے بھائی, معلوم ہوا صغرا میں ایک فرضی حالت ذکر ہو رہی ہے. صغرا میں کیا ذکر ہو رہی ہے؟ ہم نے فرض کر لیا ہے, ایک امر فرضی ذکر ہو رہا ہے جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں, کیونکہ حقیقت کے اندر تو بہت سے قضایا صادق ہیں بھائی. اور کبرا نے کیا کہا؟ کبرا کیا تھا؟ وکلما لم یسلق زید قائم, جب بھی زید قائم صادق نہیں آئے گا صدق نقیزہ, اس کی نقیز یعنی زید لیس بقائم وہ صادق آئے گا. کبرا کے اندر یاد رکھیے امر واقعی کا ذکر ہے, واقعے کے اعتبار سے بھائی. واقعے کے اندر نفس الامر میں جب زید کی دو ہی حالتیں ہیں, یا وہ قائم ہوگا یا لیس بھی قائم ہوگا, کوئی تیسری حالت ہو سکتی ہے؟ نہیں. ان دو میں سے وہ باہر نہیں, یا وہ قائم ہے یا لیس بھی قائم ہے. سورت توجہ ہے سبق کی طرف, ادھر دیکھیے بھائی, کتاب پر کیوں دیکھ رہے ہیں؟ یا زید قائم ہے یا زید لیس. جب زید قائم نہیں صادق تو کیا صادق ہوگا؟ زید لیس بھی قائم صادق ہوگا. یہ واقعے کے اعتبار سے ہے. کس کے اعتبار سے؟ تو صغرا میں جو حکم لگایا گیا وہ ہے فرض کے اعتبار سے, فرض کیا گیا. کبرا میں جو حکم لگایا گیا وہ واقعے کے اعتبار سے, واقعے کے اندر زید یا تو قائم ہوگا یا لیس بھی قائم ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اچھا, تو حل ذکر کر رہے ہیں. حل یہ کہ دیکھیے کبرا کے اندر یا تو واقعہ مراد ہے یا عام ہے. یا کبرا کیا ہے؟ عام ہے, چاہے فرضی حالت ہو چاہے واقعی حالت ہو. چاہے فرضی حالت ہو چاہے واقعی حالت ہو. تو کبرا میں دو حال ممکن, دو صورتیں بن سکتی ہیں. یا تو کبرا میں جو آپ نے کہا, توجہ ہے ادھر بھائی, کبرا ذہن میں ہے. کیا کبرا کیا تھا؟ جب بھی زید قائم صادق نہیں ہوگا تو اس کی نقیز صادق ہو, یہ ہے کبرا. کبرا یا تو اس کے اندر تقادیر واقعیہ ذکر ہیں, یا اس کے اندر تقادیر, یا اس کے یہ عام ہے,
تقادیر فرضیہ کو بھی شامل، تقادیر واقعیہ کو بھی شامل، کسی بھی اعتبار سے دونوں صورتیں اس میں داخل ہیں. تو کبریٰ کے اندر کتنے احوال؟ دو احوال، یا تو اس میں کیا کون سی حالت بیان ہو رہی ہے واقعہ کی، یا اس میں کیا مراد ہیں، دونوں دونوں، واقعہ ہو چاہے فرضی ہو کسی بھی صورت میں ہو. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. کہتے ہیں اگر کبریٰ سے واقعی تقادیر واقعیہ مراد ہیں، کون سی تقادیر واقعیہ، یعنی واقعہ بیان ہو رہا ہے کہ واقعے میں جب زید قائم یہ صادق نہیں، تو لازمی بات ہے پھر کیا صادق آئے گا، زید لیس بھی، پھر تو ہمیں کبریٰ تسلیم ہے. ٹھیک ہے کبریٰ، ٹھیک ہے جب زید کھڑا نہیں ہوگا، زید سے جب زید کے لیے جب قیام ثابت نہیں، تو لازمی بات ہے کہ زید سے قیام کی نفی ہوگی، لازمی بات ہے. اگر کبریٰ سے میں تقادیر واقعیہ ذکر ہیں، پھر تو ہمیں تسلیم کہ کبریٰ ٹھیک ہے، لیکن پھر قیاس صحیح نہیں رہتا. کیوں؟ کیونکہ صغرا کے اندر جو حکم لگایا جا رہا ہے وہ ایک فرضی حالت کے اعتبار سے ہے، اور کبریٰ میں واقعے کے اعتبار سے ہے، تو دونوں ایک چیز رہی نہیں، الگ الگ ہو گئی. صغرا میں کس اعتبار سے حکم لگایا گیا؟ فرضی حالت، تقادیر فرضیہ ہے وہاں پر، اور کبریٰ کے اندر تقادیر واقعیہ ذکر ہے، تو لہذا اصغر اکبر کے تحت نہ رہا. اصغر، اصغر کون؟ صغرا کا، صغرا کے اندر جو آیا نتیجے کا موضوع، اور اکبر کیا؟ جو کبریٰ میں آیا نتیجے کا محمول. تو اکبر کے اندر کون سی حالت بیان ہوئی تھی؟ واقعی، کبریٰ میں آیا نا، کبریٰ میں، کبریٰ اگر اس میں واقعہ مراد ہے، تقادیر واقعیہ مراد ہیں، پھر تو ہمیں کبریٰ تسلیم ہے کہ جب زید کے لیے قیام ثابت نہیں، تو پھر زید سے قیام کی نفی ہوگی، یہ تو ہمیں تسلیم ہے. واقع کے اعتبار سے ایسا ہی ہے، واقع میں ان دو میں سے ایک چیز ضرور ہوگی، جب ایک نہیں ہے تو دوسری ضرور ہوگی. لیکن صغرا کے اندر کون سی حالت مراد تھی؟ فرضی حالت. تو لہذا صغرا سے لیتے ہیں موضوع، اور کبریٰ سے کیا لیا؟ محمول لیا. اور محمول کا حکم لگانا ہے کس پر؟ موضوع پر. اور محمول کے اندر کون سے امور، کون سی تقدیریں ہیں؟ واقعیہ. اور موضوع میں کون سی تقدیریں تھیں؟ فرضیہ. تو اس محمول کا حکم موضوع پر نہیں لگایا جا سکتا، یعنی اصغر اکبر کے تحت داخل نہیں. اکبر میں تقادیر واقعیہ ملحوظ تھیں، اور اصغر کے اندر تقادیر فرضیہ ملحوظ تھی، لہذا اکبر کا حکم اصغر پر نہیں لگایا جا سکتا. یوں کہو آسان لفظوں میں، اصغر اکبر کے تحت داخل نہیں، اصغر اکبر کے تحت. صورت سمجھ میں آئی؟ دوبارہ سنو، کسی شخص نے آپ کے سامنے قیاس ذکر کیا، اور اس نے کہا کہ جب بھی زید قائم کا قضیہ، جب بھی کوئی قضیہ صادق نہیں ہوگا تو زید قائم بھی صادق نہیں، اور کبریٰ ہے جب زید قائم صادق نہیں تو زید لیس بقائم صادق ہے. نتیجہ کیا نکلا؟ جب بھی کوئی قضیہ صادق نہیں ہوگا تو زید لیس بقائم صادق ہوگا، حالانکہ یہ تو اجتماع نقیزین ہے، اجتماع متنافین ہے، اور اجتماع نقیزین محال ہے، ممکن ہی نہیں ہے. یا زید کھڑا ہو اور کھڑا نہ ہو، ایک ہی وقت میں یہ ہو ہی نہیں سکتا. بھائی یہ اجتماع نقیز ہیں. تو اس کا حل ذکر کر رہے ہیں، حل یہ کہ دیکھیے کبریٰ کے اندر تقادیر واقعیہ مراد ہیں یا کبریٰ عام ہوگا. دو صورتیں ہیں، کیا ہوگا؟ تقادیر واقعیہ مراد ہیں یا کبریٰ کیا ہوگا؟ عام. اگر تقادیر واقعیہ مراد ہیں، واقعے کے اندر جب زید کے قائم نہیں ہے تو زید کے لیے قیام ثابت نہیں ہے، تو لازمی بات ہے زید کے لیے، زید سے قیام کی نفی ہوگی، پھر تو ہمیں تسلیم ہے کبریٰ ٹھیک ہے، لیکن پھر قیاس صحیح نہیں رہتا. قیاس کیوں نہیں صحیح رہتا؟ کیونکہ صغرا کے اندر تقادیر فرضیہ ذکر، اور کبریٰ کے اندر تقادیر واقعیہ ذکر، تو لہذا اصغر اکبر کے تحت داخل نہیں ہوتا، اس پر وہ حکم نہیں لگایا جا سکتا. یہ تو ایک صورت تھی، جب ہم نے کبریٰ سے کون سی تقادیر مراد تھی کبریٰ میں، تقادیر واقع.
اور اگر کبریٰ کی تقادیر عام ہیں چاہے وہ واقعیہ ہوں چاہے فرضیہ ہوں، دونوں صورتوں کو یہ شامل ہے، یہ عام ہے، پھر ہمیں کبریٰ، پھر کبریٰ ہی درست نہیں، پھر کبریٰ ہی کیوں نہیں درست؟ اس لیے کیونکہ کبریٰ میں کلمہ کلی حکم لگایا گیا ہے، ہمیں کبریٰ کا پھر کلی حکم ختم کرو پھر ٹھیک رہ جائے، پھر ٹھیک ہو جائے گا، لیکن یہاں تو کیا حکم لگایا گیا؟ کلی حکم لگایا گیا، ہمیں پھر کلی حکم نہ لگاؤ، پھر غلط ہو جاتا ہے اگر کلی حکم لگاتے ہو۔ کیوں غلط کیوں ہوتا ہے؟ دیکھیے کون سی صورت ہم ذکر کر رہے ہیں، کبریٰ عام ہو، تقادیر واقعیہ کو بھی شامل اور تقادیر فرضی۔ اچھا یہ دیکھو، ادھر دیکھیے، یہ ہیں تقادیر واقعیہ، یہ ہیں تقادیر فرضیہ، کبریٰ دونوں کو شامل ہے۔ تقادیر واقعیہ کو شامل ہے پھر تو بات ٹھیک بن جاتی ہے، جب بھی زید کے لیے قیام ثابت نہیں ہوگا تو زید کے لیے، زید سے قیام کی نفی ہوگی، یہ اب تو ٹھیک ہے، لیکن تقادیر فرضیہ کی صورت میں یہ بات درست نہیں رہتی۔ کیوں؟ اس لیے کیونکہ فرض کرنے کی صورت میں، جب ایک چیز کو آپ فرض کر رہے ہیں تو فرض تو محال چیز کو بھی کیا جا سکتا ہے، فرض تو محال چیز کو بھی فرض کیا جا سکتا ہے، تو لہذا آپ نے کیا کہا تھا، کیا کبریٰ کیا تھا، جب زید قائم صادق نہیں تو پھر کیا صادق ہوگا، اس کے نقیض صادق ہوگی، نہیں ہم فرض کر لیتے ہیں، نہ زید قائم صادق ہے نہ زید لیس بقائم صادق ہے، فرض کرنے میں کیا ہے، فرض تو محال چیز کو بھی کیا جا سکتا ہے، فرض تو محال چیز کو بھی کیا جا سکتا ہے، لہذا کبریٰ اگر کبریٰ میں تقادیر عام رکھیں کہ واقعی تقادیر واقعیہ کو بھی یہ شامل اور تقادیر ٹھیک ہے، دونوں کے ملا کر دونوں کے اعتبار سے یہ پھر تو حکم ٹھیک لگ رہا ہے کہ دو صورتیں آ گئی نا، واقعیہ اور واقعیہ کے اعتبار سے تو حکم ٹھیک بن گیا، بے فرضیہ کے اعتبار سے حکم ضروری نہیں، ٹھیک نہیں، لیکن کوئی حرج نہیں، ہم نے کیا کہا تھا، دونوں کے اعتبار سے حکم لگا رہے ہیں، عام ہے، چاہے واقعیہ کے اعتبار سے صحیح ہو چاہے واقعیہ کے اعتبار سے تو ٹھیک بن جائے گا، زید جب قائم، زید کے لیے جب قیام ثابت نہیں تو زید سے قیام کی نفی واقعیہ، لیکن فرضیہ کے اعتبار سے یہ بات ٹھیک نہیں بن۔ لہذا جب آپ اس کو کلی کہتے ہیں، ہر حال میں کہتے ہیں، تو ہر حال کے اندر تو تقادیر واقعیہ بھی آ گئیں اور تقادیر، پھر دونوں صورتوں کے اندر جب زید کے لیے قیام ثابت نہیں، زید سے کے لیے قیام ثابت نہیں تو زید سے قیام کی نفی ضروری ہے، تقادیر واقعیہ پر تو یہ بات ٹھیک ہو جاتی ہے، تقادیر فرضیہ پر یہ بات ٹھیک نہیں بیٹھتی۔ میرا خیال بات سمجھ میں نہیں آئی، بات واضح ہے، ذرا سمجھانا مشکل ہے آپ کے لیے، بھائی آپ مبتدی طلبا ہیں، دیکھیے بھائی کبریٰ میں ہم نے پہلے کون سی صورت فرض کی تھی، تقادیر واقعیہ، یوں کرو کبریٰ میں تین حالتیں بناؤ، کبریٰ میں کتنی حالتیں، تین حالتیں، یا تو کبریٰ میں واقعی حالت مراد ہے یا فرضی حالت مراد ہے یا عام ہے، چاہے فرضی ہو چاہے واقعی ہو، تین صورتیں بن گئیں کبریٰ کے اندر، کتنی، تین، اول کیا واقعی، دوسری کیا فرضی، تیسری کیا عام ہو چاہے واقعی ہو چاہے، بس کسی طرح اس کو صادق آنا چاہیے، چاہے واقعی کے اعتبار سے ہو چاہے فرض کے، یہ تیسری صورت ہے۔ پہلی صورت کون سی بنی، واقعی کے اعتبار، واقعی کے اعتبار سے اگر کبریٰ پہ نظر کریں تو کبریٰ بالکل ٹھیک ہے، واقعی کے اعتبار سے کیا ہے کبریٰ، کیا ہے، کیا کبریٰ تھا، آپ نے کیا پڑھا، جب زید قائم صادق نہیں تو زید لیس بقائم صادق، واقعی کے اعتبار سے بالکل ٹھیک ہے، واقعی میں جب زید قائم نہیں ہوگا تو زید لیس بقائم ہوگا،
پہلی صورت کبری، اس صورت میں تو کبری ٹھیک بن جاتا ہے، لیکن میں نے بتایا اس صورت میں قیاس صحیح نہیں رہتا، اس صورت میں قیاس نہیں. دوسری صورت لے لو، کبری میں کون سی حالت آ گئی؟ فرضی حالت. اگر فرضی حالت کبری میں فرض کرو تو کبری ٹھیک نہیں رہتا. کیوں؟ کبری کیا تھا؟ اگر زید قائم صادق نہیں تو کیا صادق ہے؟ زید لیس بقائم صادق ہے، حالانکہ یہ ضروری تو نہیں. جب ایک چیز آپ فرض کر رہے ہیں تو فرض تو محال چیز کو بھی کیا جا سکتا ہے، ناممکن چیز کو بھی انسان فرض کر سکتا ہے، فرض کرنے میں تو کوئی رکاوٹ نہیں. تو آپ فرض کر لیں نہ زید قائم یہ بھی صادق نہیں اور زید لیس بقائم بھی صادق، فرض تو کر سکتے ہیں یا نہیں؟ اور انہوں نے تو کیا کہا، جب زید قائم صادق نہیں ہوگا تو زید لیس بقائم صادق نہیں، ہم فرض کر رہے تھے ایک بھی نہیں صادق، تو کبری غلط ہو گیا یا نہیں ہو گیا؟ انہوں نے تو کہا جب ایک صادق نہیں ہوگا تو دوسرا ضرور صادق ہوگا، ہم کہتے ہیں کہ دوسرا بھی نہیں صادق، فرض کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ تو کبری پھر غلط ہو گیا یا نہیں بھائی؟ انہوں نے تو کہا تھا دوسرا ضرور صادق ہوگا، ہم نے کہا بھائی فرضی بات ہے، فرض کرنے میں تو کوئی رکاوٹ نہیں ہے، ہم فرض کر لیتے ہیں زید قائم بھی صادق نہیں اور زید لیس بقائم بھی دونوں نہیں صادق. اور کبری میں کیا کہا جا رہا ہے، جب زید قائم نہیں صادق تو زید لیس بقائم صادق ہے، اور ہم نے تو کیا کہا دونوں ہی نہیں صادق، تو غلط ہو گیا یا نہیں؟ تو اگر اس میں تقادیر فرضیہ مراد ہوں تو کبری صحیح نہیں رہتا. دو صورتیں آ گئیں، دونوں میں کبری، پہلی صورت میں قیاس ہی صحیح نہیں رہتا کیونکہ صغرا میں ہے کیا تقادیر فرضیہ، کبری میں کیا ہے تقادیر واقعیہ، تو قیاس صحیح نہیں رہتا. دوسری صورت لی ہم نے، صغرا میں بھی تقادیر فرضیہ، کبری میں بھی کون سی تقادیر ہے فرض، لیکن پھر کبری صحیح نہیں رہتا. صورت سمجھ میں آ گئی. تیسری صورت، کبری عام ہے، کسی بھی اعتبار سے صادق ہونا چاہیے، چاہے واقعے کے اعتبار سے ہو چاہے فرض کے اعتبار سے. تو دیکھو عام ہے، کسی بھی اعتبار سے صادق ہونا چاہیے، اور کسی اعتبار سے کبری صادق ہے یا نہیں؟ واقعے کے اعتبار سے تو صادق ہے، واقعے کے اعتبار سے، واقعے کے اعتبار سے صادق، لیکن پھر اس کا کلی ہونا تسلیم نہیں ہمیں. یہ تو آپ کہہ سکتے ہو زید قائم صادق نہیں ہے اس لیے زید لیس بقائم صادق ہے، لیکن آپ کہیں جب بھی زید قائم صادق نہیں ہوگا تو زید لیس بقائم بھی، وہ زید لیس بقائم صادق ہوگا جب بھی. یہ تو آپ نے ساری حالتیں کر دی، جب بھی زید قائم صادق نہیں آئے گا تو کیا صادق آئے گا؟ زید لیس بقائم صادق آئے گا. اور کون سی حالت ہم فرض کر رہے ہیں؟ عام ہے، چاہے واقعے کے اعتبار سے ہو چاہے فرض. واقعے کے اعتبار سے تو یہ بات ٹھیک بن جائے گی، لیکن آپ نے کلی بات کی ہے ہر حالت میں، تو اس میں تو فرضی بھی آ گئے، اور فرض کی صورت میں تو دونوں ہی صادق نہ آئے، یہ ہو سکتا تھا یا نہیں؟ تو کبری غلط ہو گیا یا نہیں بھائی؟ صورت سمجھ میں آ گئی. اب بات سمجھ میں آئی کہ کبری کے اندر تین احوال ہیں، یا تو اس میں تقادیر واقعیہ مراد ہیں، یا تقادیر فرضیہ مراد ہیں، یا کبری میں تقادیر عام ہیں. اگر اس میں تقادیر واقعیہ مراد ہیں تو پھر اس صورت میں اصغر اکبر کے تحت داخل نہیں ہوتا. کبری تو ٹھیک ہے لیکن اصغر اکبر کے تحت داخل، کیونکہ صغری میں امور فرضیہ بیان ہوئے اور کبری میں امور واقعیہ بیان ہوئے تو قیاس ہی صحیح نہ رہا بھائی. اور اگر آپ کیا مراد لیتے ہیں کبری سے، تقادیر فرضیہ ہے کبری کے اندر، تو پھر تو کبری ہی صحیح نہیں، کبری ہی. ہاں آپ نے کہا زید قائم صادق نہیں تو زید لیس بقائم صادق ہوگا، ہم فرض کر لیتے ہیں دونوں ہی نہیں صادق، تو کبری تو غلط ہو گیا. آپ نے تو کہا تھا ضرور صادق ہوگا زید لیس بقائم، ہم نے کہا نہیں وہ بھی نہیں صادق. تو اگر امور تقادیر فرضیہ مراد ہیں تو کبری پھر غلط، اور اگر تقادیر عام ہیں چاہے فرضیہ ہوں چاہے
کسی اعتبار سے کبریٰ کو سچا ہونا چاہیے، پھر کبریٰ سچا تو بن جاتا ہے لیکن کلی نہیں بنا سکتے آپ اس کو، کلی نہیں بنا سکتے، کیونکہ کلی کے اندر دو صورتیں آئیں گی، واقعی بھی اور فرضی بھی۔ واقعی کی صورت میں تو یہ بن جائے گا، فرضی کی صورت میں صحیح نہیں بنے گا، لہذا کلی ہونا پھر اس کا درست نہ رہے گا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ تھا حل بھائی، سمجھ میں آ گیا کہ یہ قیاس صحیح نہیں ہے۔ اس کے اندر اولاً اگر کبریٰ کے اندر وہ امور تقادیر واقعیہ تسلیم کریں تو کبریٰ تو صحیح بن جائے گا لیکن قیاس صحیح نہ رہے گا، اور اگر کبریٰ کے اندر تقادیر فرضیہ مانیں تو کبریٰ سرے سے درست ہی نہیں رہتا، اور اگر کبریٰ کے اندر تقادیر عام مانیں تو پھر کبریٰ کا کلی ہونا، آپ نے تو کلی ذکر کیا تو کلی ہونا غلط ہے، کلی ہونے کے اعتبار سے کبریٰ صحیح ہی نہیں رہتا، صحیح نہیں رہتا۔ تو اس وجہ سے قیاس غلط ہوا کہ صغرہ کے اندر تقادیر فرضیہ ہیں اور کبریٰ میں تقادیر کوئی سی بھی لے لیں تو یا تو کبریٰ ہی غلط ہو جائے گا یا قیاس ہی صحیح نہیں رہے گا۔ بھائی بات سمجھ میں آ گئی اچھی طرح سب کو؟ بھائی والحل، اور حل اس کا یہ کہ ان تقادیر الماخوذۃ فی الکبریٰ، کے وہ تقدیریں جو ماخوذ ہیں کبریٰ میں، یعنی جو ملحوظ ہیں کس کے اندر؟ وہ تقدیریں جو ملحوظ ہیں کبریٰ میں، آنی قولا کا، یعنی کہ آپ کا یہ قول، کبریٰ ذکر کر رہے ہیں یعنی آپ کا یہ قول، یہ جو کبریٰ ہے، کیا کبریٰ ہے؟ کلما لم یسق زید قائم صدق نقیضہ، کہ جب بھی زید قائم صادق نہیں آئے گا تو اس کی نقیض صادق آئے گی، آنی زید لیس بقائم، میری مراد ہے زید لیس بقائم، یہ صادق آئے گا، ان کانت واقعیتا، اگر وہ جو تقدیریں ملحوظ ہیں کبریٰ میں، اگر وہ کون سی تقدیریں ہوں؟ ان کانت واقعیتا، اگر وہ واقعی تقدیریں ہیں، فصدقها مسلم، تو پھر ان کا صادق ہونا مسلم ہے، ان کا صادق ہونا مسلم ہے، ثابت شدہ ہے، تسلیم شدہ ہے۔ لیکن لندراجا، لیکن اس صورت میں داخل ہونا نہیں، اندراج نہیں، کیا معنی؟ کس کا؟ کس کے تحت اندراج نہیں؟ اصغر کا، اکبر کے تحت اندراج نہیں، اصغر اکبر کے تحت داخل نہیں، اذ الحکم فی الصغرى، اس لیے کیونکہ جو حکم لگایا گیا صغرا کے اندر، انما ہوا علی التقادیر الفرضیت الغیر الواقعیت، وہ کن تقدیروں پر ہے؟ وہ تقدیریں جو فرضی ہیں، غیر واقعی ہیں، واقع ہونے والی نہیں ہیں۔ ضرورت ان عدم صدق قضیت من القضایا من الممتنعات، بھائی کبر صغرا کے اندر حکم فرضی کیوں قرار دیا آپ نے؟ آپ نے کہا صغرا میں کون سا حکم ہے؟ فرضی تقدیروں پر ہے، کیوں؟ بھائی وجہ یہ، آپ خود غور کر لیں، صغرا میں کیا کہا گیا؟ اگر کوئی بھی قضیہ صادق نہیں ہوگا تو زید قائمن بھی صادق، کوئی بھی قضیہ اگر صادق نہ ہو، اور حالانکہ قضیہ صادق ہیں یا نہیں، قضیہ واقع کے اعتبار سے یہ حکم لگ ہی نہیں سکتا، واقع میں یہ کہا ہی نہیں جا سکتا کوئی قضیہ صادق نہیں، تو لازمی بات ہے کہنا پڑے گا کہ کبریٰ صغرا میں کون سا حکم ہے، کس اعتبار سے ہے؟ فرضی ہے، ہم نے فرض کر لیا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ ضرورت انا، جی کیا پیچھے بتلایا؟ اذ الحکم فی الصغرى انما هو على التقادير الفرضيه الغير الواقعيه، اس لیے کیونکہ حکم جو ہے صغرى میں وہ تو ان تقادیر فر وہ تقادیر فرضیہ غیر واقعیہ پر ہے۔ ضرورت، ضرورت کا معنی بدیہی اور یقینی، کے ضرورت ان عدم صدق قضیت من القضایا من الممتنعات، اس بات کے یقینی ہونے کی وجہ سے کہ قضیوں میں سے کسی قضیے کا صادق نہ آنا، قضایا سے ترجمہ کر رہا ہوں پیچھے کی طرف، قضیوں میں سے کسی قضیے کا صادق نہ آنا، من الممتنعات، یہ کس میں سے ہے؟ ممتنع، یہ ممتنع، یہ ممکن ہی نہیں ہے، یہ ناممکنات میں سے ہے کہ قضیوں میں سے کوئی بھی قضیہ صادق نہ آئے۔ ضرورت ان قولنا الواجب موجود، اس بات کے یقینی ہونے کی بنا پر کہ ہمارا قول الواجب موجود، او سمیع،
یعنی الواجب سمیعن او بصیرن، یعنی کہ الواجب بصیرن واجب الصدق، ان کا صادق ہونا تو واجب ہے، اور کچھ بھی نہ ہو واجب الوجود کا موجود ہونا واجب ہے یا نہیں؟ واجب. واجب الوجود کا سمیع سننے والا ہونا واجب ہے، واجب الوجود کا بصیر ہونا دیکھنے والا ہونا واجب، اور کچھ بھی نہیں، کم از کم واجب الوجود کا موجود ہونا. واجب الوجود کہتے ہی کس کو ہیں؟ جس کا وجود واجب ہے، ضروری ہے، تو واجب الوجود کا ہونا تو ضروری ہے، تو یہ قضیہ تو صادق ہوگا. آپ نے کہا کوئی قضیہ صادق نہیں تو زید قائم بھی صادق، ہم نے کہا یہ ایک فرضی بات ہے، حقیقت سے اس کا تعلق نہیں، اس لیے کیونکہ حقیقت میں تو بہت سے قضیے صادق ہیں، کم از کم یہ تو ضرور صادق ہے کہ واجب الوجود موجود اور وہ موجود ہے، یا واجب الوجود سمیع اور وہ سننے والا ہے، یا واجب الوجود بصیر اور وہ دیکھنے والا ہے، تو ان کا صدق تو واجب ہے. فَيَكُونُ عَدَمُ صِدْقِهَا مُحَالًا، تو ان قضیوں کا صادق نہ آنا محال، یہ کیا ہے؟ یہ قضیے تو ضرور صادق آئیں گے، ان کا صادق نہ آنا محال ہے. وَإِنْ كَانَتْ تَقَادِيرُ الْكُبْرَى عَامٌ، اور اگر کبریٰ کی تقدیریں عام ہیں، مَنَعْنَا الْكُلِّيَّةَ، تو ہم منع کرتے ہیں اس کے کلی ہونے کا، ہمیں اس کے کلی ہونا تسلیم نہیں. اگر کبریٰ کیا ہو، کبریٰ میں کون سی تقدیریں ہوں؟ عام تقدیریں ہوں، چاہے واقعی ہوں چاہے فرضی، تو منع نل کلیتا، تو ہم انکار کرتے ہیں اس کے کلی ہونے کا. اس کس بشئی انما یستلزم صدق نقیضہ، کہ کسی چیز کا جھوٹا ہونا یہ مستلزم ہے اس کی نقیض کے صادق آنے کو، بحسب الواقعی، واقعی کے اعتبار سے. توجہ ہے سبق کی طرف. کبریٰ کیا تھا؟ جب بھی زید قائم صادق نہیں، صادق نہ آئے تو کیا معنی؟ کاذب ہے. تو اس کا کاذب ہونا اس کی نقیض کو اس کے صادق اس کو مستلزم ہے. جب زید قائم کاذب ہوگا تو کیا صادق ہوگا؟ زید لیس بھی. یہ واقعے کے اعتبار سے یا فرض کے اعتبار سے؟ یہ واقعے کے اعتبار سے ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہی بات بیان کر رہے ہیں، اس لیے کیونکہ کسی اس کے بشئی کسی چیز کا جھوٹا ہونا، کسی قضیے کا جھوٹا ہونا، انما یستلزم صدق نقیضہ، یہ اس کے نقیض کے سچا ہونے کو مستلزم ہے. بحسب الواقع، کس اعتبار سے؟ واقع کے اعتبار سے یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ جب زید قائم نہیں ہے تو زید لیس بھی قائم صادق ہے. فَإِنَّهُ جَازَ عَلَى تَقْدِيرِ الْمُحَالِ، اسی کیونکہ محال کی تقدیر پر جائز ہے، اَنْ يَقْزِبَ النَّقِيزَانِ مَعَنْ، کہ دونوں ہی نقیزیں کیا ہوں؟ کاذب ہو جائیں. دونوں ہی نقیزیں، نہ زید کے لیے قیام ثابت ہو نہ زید سے قیام کی نفی، تو فرض کرنے میں تو کوئی مشکل نہیں ہے. اس لیے کیونکہ جاز علی تقدیر المحال، محال یعنی ناممکن کی تقدیر پر، ان یخذب النقیزان معن، دونوں نقیزیں اکٹھی ہی کاذب ہو جائیں، نہ زید قائم صادق آئے اور نہ زید لیس بقائم صادق آئے، دونوں ہی کاذب ہو جائیں. یہ تصور کر سکتے ہیں یا نہیں؟ تو محال کی صورت میں تو یہ دونوں کاذب ہو سکتے ہیں. لِأَنَّ الْمُحَالَ جَازَ أَن يَسْتَلْزِمَ مُحَالًا آخَرَ، اس لیے کیونکہ ایک محال جو ہے وہ جائز ہے کہ وہ مستلزم ہو دوسرے محال کو. ایک محال سے اگر دوسرا محال لازم آئے تو اس میں کوئی خرابی نہیں، کوئی حرج نہیں. ہم نے بھی ایک محال چیز فرض کی تھی تو اسے اگر ایک اور محال لازم آیا، اجتماع نقیزین آیا، تو کیا خرابی ہوئی؟ ہم نے بھی تو فرض کیا نا، حقیقت سے تو اس کا تعلق نہیں، تو فرض کرنا تو محال کا ممکن ہے. تو ایک محال سے دوسری محال چیز لازم آ جائے، کوئی حرج نہیں. کیا محال کی کیا خرابی لازم آ رہی تھی؟ اجتماع نقیزین کی. تو فرض کرنے میں تو کوئی مشکل نہیں، اگر یہ محال لازم آئے بھی ایک محال سے دوسرا محال، تو اس میں کوئی خرابی لازم نہیں آتی. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟
خلاصہ سن لو بھائی، بات مکمل ہوئی، سبق مکمل ہوا، صرف اب خلاصہ سن لو. ایک شخص نے آپ کے سامنے قیاس ذکر کیا کہ جب بھی کوئی قضیہ صادق نہیں ہوگا تو زید قائم بھی صادق نہیں، یہ ہے صغرا. اور کبرا، جب بھی زید قائم صادق نہیں تو زید لیس بقائم صادق ہوگا. نتیجہ کیا نکلا؟ جب بھی کوئی قضیہ صادق نہیں ہوگا تو زید لیس بقائم صادق ہوگا، حالانکہ یہ تو اجتماع نقیزین ہے. یہ کیا ہے؟ جواب دیا کہ بھائی یہ قیاس درست نہیں اور اس میں غلطی آئی. غلطی کی وجہ یہ کہ یہاں پر کبرا جو ہے، کبرا کے اندر تین صورتیں بنتی ہیں، اور تین دو صورتوں کے اندر کبرا ہی صحیح نہیں رہتا اور ایک صورت کے اندر قیاس صحیح نہیں رہتا. اگر کبرا کے اندر یا تو تقادیر واقعیہ مراد ہیں، یا تقادیر فرضیہ مراد ہیں، یا اس میں تقادیر عام ہیں. اگر تقادیر واقعیہ مراد ہیں تو پھر قیاس صحیح نہیں، کیونکہ صغرا کے اندر تقادیر فرضیہ، کبرا کے اندر تقادیر واقعیہ، تو لہذا اصغر اکبر کے تحت داخل ہی نہیں، اس پر اصغر پر اکبر کا حکم لگایا ہی نہیں جا سکتا. صورت سمجھ میں آ گئی. دوسری صورت یہ کہ کبرا کے اندر اگر کون سی صورت مراد ہے، فرضی، تو فرضی کی صورت میں کبرا ہی صحیح نہیں ہے. آپ نے تو کیا کہا تھا، اگر زید قائم، زید کے لیے قیام ثابت نہیں تو پھر زید سے قیام کی نفی ضروری ہے. ہم فرض کر لیتے ہیں جب قیام نہیں ثابت نفی بھی ضروری نہیں، فرض تو کر سکتے ہیں یا نہیں؟ تو فرض کرنے کی صورت میں کبرا ہی صحیح نہیں رہتا. ہم نے تو دونوں فرض کر سکتے ہیں، نہ قیام ثابت ہو نہ قیام کی نفی. اور تیسری صورت یہ ہے کہ کبرا کو کیا کیا جائے، عام فرض کیا جائے، چاہے تقادیر واقعیہ ہو چاہے تقادیر فرضی. پھر اس صورت میں کبرا کا کلیہ ہونا تو درست نہیں بھائی. آپ نے تو کلیہ ذکر کیا، شکل اول بنائی نا، شکل اول میں تو شرط کیا تھی، کبرا کلی ہونا چاہیے، ایجاب صغرا اور کلیت کبرا. تو یہاں کلیت کبرا نہیں، کلی نہیں، کیونکہ کبرا میں آپ نے کون سی حالت فرض کی ہے، ہاں چاہے واقعی ہو چاہے فرضی. عام حالت، واقعی حالت میں تو کبرا ٹھیک ہو جائے گا، لیکن فرضی حالت میں ٹھیک نہیں. اور حالانکہ آپ نے تو کہا تھا ہر حالت میں کبرا کیا ہے، کلی حکم لگایا نا، تو اس کو تو واقعی طور پر بھی صحیح ہونا چاہیے اور فرضی طور پر بھی صحیح ہونا چاہیے. لیکن واقعی طور پر تو یہ صحیح رہتا ہے، لیکن فرضی طور پر صحیح نہیں رہتا، لہذا کبرا کا کلیہ ہونا صحیح نہ رہا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی. پھر انہوں نے بس مسئلہ میں نے سمجھا دیا، کتاب کی ذرا عبارت انہوں نے پیچیدہ ذکر کی ہے، آپ کے لیے ذرا مشکل ہے کہ دیکھیے کہ اگر تقادیر واقعیہ کبرا کے اندر ذکر ہیں پھر تو کبرا ٹھیک، پھر تو کبرا ٹھیک ہے، قیاس صحیح نہیں ہے بھائی. اور اگر تقادیر فرضیہ مانے تو پھر تو پھر کبرا ہی صحیح نہیں ہے، کیونکہ فرض کرنے میں تو کوئی رکاوٹ نہیں ہے. ایک محال سے اگر دوسرا محال یعنی اجتماع نقیز، آپ نے بھی فرض کیا ہے اور اس فرض کی وجہ سے کیا لازم آیا، اجتماع نقیزین، تو کوئی حرج نہیں، اجتماع نقیزین کو فرض کیا جا سکتا ہے. فرض تو اجتماع نقیزین کو بھی کیا جا سکتا ہے، ارتفاع نقیزین کو بھی کیا جا سکتا ہے بھائی. چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.